बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन अबिल क़ासिम मुहम्मद। अम्मा बाद। कल के लेक्चर में मैंने आपके सामने कुरान की जिस आयत को तिलावत किया था वो ये है कि या अय्युहल्लज़ीना कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। इस आयत की रूह से मैंने आपके सामने रोज़े की फजीलत को बयान किया था, लेकिन आज के इस 10 मिनट के लेक्चर में मैं आपके सामने अहकामात रोज़ा और शराइत रोज़ा और रोज़े की नीयत और कुछ अखलाकियात पे बात करूँगी। तो सामीन मुहतरम, रोज़ा वाजिब कब होता है कि जब बच्ची और बच्चा मुकल्लिफ यानी ज़िम्मेदार हो जाते हैं। लड़की 9 साल की होती है और लड़का 15 साल का होता है तो इस पर रोज़ा वाजिब हो जाता है। रोज़े की शराइत क्या है? रोज़ा रखने वाला मुसलमान हो, मोमिन हो, सफ़र में ना हो और नफास और हैज़ से पाक हो और इसके अलावा आकिल हो, मजनून ना हो और मुसाफिर ना हो। रोज़े इसके बाद आ जाती है रोज़े की नीयत। बाकी इबादत की तरह रोज़े की भी नीयत करना जो है वो वाजिब है। जैसे हम नमाज की नीयत करते हैं कि 2 रकत नमाज पढ़ती हूँ वाजिब कुर्बतन लिल्लाह, इस तरह रोज़े की नीयत जो है मुंह से बोलना ज़रूरी नहीं है, मगर आपने अगर दिल में इरादा कर लिया है तो यही काफ़ी है। इसके बाद मुब्तिलात रोज़ा यानी वो चीज़ें जो रोज़े को तोड़ देती हैं वो 9 हैं। पहली चीज़ खाना पीना, दूसरी चीज़ जो रोज़े को तोड़ देती है तो वो है जमा करना, तीसरी चीज़ मनी निकालना, चौथी चीज़ खुदा, अंबिया और आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ जो है झूठी निस्बत देना। पांचवा, गलीज़ गुबार को, डस्ट को अपने हलक के अंदर लेके जाना। छठा, अनीमा यानी हुक्ना कराना किसी बहते हुए मादे से। सातवां जो है तुलुए फजर तक हैज़ और जनाबत की हालत में रहना। आठवां, सर का पानी के अंदर डबोना। और नौवां, कै यानी उल्टी करना जानबूझकर। तो ये चीज़ें मुफ्तिरात रोज़ा यानी मुब्तलात रोज़ा कहलाती हैं। खाने पीने से चाहे मुअम वली सा यानी थोड़ा सा भी खाया जाए तो इससे जो है वो रोज़ा टूट जाता है। अगर जानबूझकर खाते हैं तो रोज़ा टूट जाता है, लेकिन अगर भूल कर सहमन निस्यान से कोई चीज़ खा लें तो रोज़ा नहीं टूटता। दूसरा, खाने के बाद अगर मुंह के अंदर खाने के ज़रात रह जाते हैं या गोश्त के ज़रात रह जाते हैं तो इनको निकाल देना ज़रूरी है, और अगर जानबूझकर अगर निगल ले तो फिर रोज़ा जो है वो टूट जाता है। और अगर दिन में पता चले कि मेरे मुंह के अंदर खाने के ज़रात हैं तो इनको थूक के ज़रिए बाहर फेंक दें। थूक को निकलने से रोज़ा नहीं टूटता। ताकत वाला इंजेक्शन लगाने से रोज़ा टूट जाता है। इसके अलावा कोई ऐसी दवाई के लिए ज़ख़म को ठीक करने के लिए जो ज़ख़म पर इंजेक्शन लगाया जाता है तो उससे रोज़ा नहीं टूटता। अगर मुंह से खून आ जाए, मसूड़ों में इतना खून हो कि वो थूक के साथ मखलूत हो जाए तो इससे भी रोज़ा नहीं टूटता। अगर ज़्यादा भी आ जाए तो आप उसे थूक के साथ बाहर निकाल सकते हैं। पानी को अंदर सर को डबोने से भी रोज़ा जो है वो टूट जाता है। और इसके अलावा जो है एनिमा, स्याल बहते हुए माथे से या बहती हुई चीज़ से एनिमा कराने से भी रोज़ा जो है वो टूट जाता है। आप डस्ट को अपने हल के अंदर ले जाते हैं तो ये चीज़ जो है वो रोज़े को तोड़ देती है। ये चीज़ें मुफ्तिरात रोज़ा कहलाती हैं। अगर ये चीज़ें सरजद हो जाएं तो इनसे रोज़ा टूट जाता है। सामीन मुहतरम, कल के लेक्चर में मैंने आपके सामने ये बयान किया था कि सिर्फ खाने पीने से अपने आप को रोक के रखना या अल्लाह के मुबाह करदा कामों से अपने आप को रोक के रखना जो है वो रोज़ा नहीं है, बल्कि रोज़ा ये है कि आपकी ज़बान का भी रोज़ा हो, आपकी हाथों का भी रोज़ा हो, आपकी आँखों का भी रोज़ा हो, आपके पाँव का भी रोज़ा हो।
اب سب سے پہلے میں جس پہ بات کروں گی تو وہ ہے زبان کا روزہ۔ زبان کا روزہ کیسے ہو کہ زبان سے کوئی سخت ورڈز نہ نکالے، زبان سے گالی گلوچ نہ کرے، زبان سے کسی کا دل نہ دکھائیں، زبان سے غیبت نہ کریں، کیونکہ انسان پر بہت سی مصیبتیں، آفت الانسان من اللسان، انسان پر بہت سی مصیبتیں اس کی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ اور یہ بھی مشہور ہے کہ انسان کی زبان سے نکلا ہوا سخت ورڈز اس کے دوست کو اس کا دشمن کر دیتا ہے، جبکہ اس کی زبان سے نکلا ہوا ایک پولائٹ لفظ، ایک نرم لفظ اس کے دشمن کو اس کا دوست کر دیتا ہے۔ دیکھیے سامعین محترم، تیر و تلوار کے زخم تو بھر سکتے ہیں مگر زبانوں کے زخم نہیں بھرتے۔ اس لیے مولا کائنات نہج البلاغہ میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ آفت الانسان من اللسان، انسان پر آفتیں اس کی زبان کی وجہ سے آتی ہیں۔ اور غیبت کیا چیز ہے جو ہم زبان سے کرتے ہیں؟ غیبت گناہان کبیرہ میں شمار ہوتا ہے۔ غیبت کا مطلب ہے کہ ہم کوئی ایسی بات کسی شخص کے متعلق کریں جو وہ پسند نہیں کرتا، اس کے پیچھے اس کے سامنے وہ بات نہ کر سکے، تو اس کا یہ غیبت کا مفہوم ہے۔ اور جناب رسول خدا فرماتے ہیں، کیا تم پسند کرتے ہو کہ تم اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاؤ؟ روایات میں ملتا ہے کہ ایک دفعہ جناب رسول خدا ایک مقام سے گزر رہے تھے اور آپ نے ایک خاتون کو دیکھا، تو یہ خاتون گلی کے نکر پہ کھڑی ہے اور اس کے سامنے ایک چھوٹے قد کی عورت گزری، تو اس نے اس عورت کا مذاق اڑانا شروع کر دیا، کہنے لگی دیکھو تو صحیح یہ چلتی کیسے ہے۔ جناب رسول خدا نے اس عورت سے فرمایا کہ جلدی کہہ کرو۔ جب اس نے کہہ کیا تو اس کی کہہ کے اندر خون کے گوشت کے ذرات تھے۔ فرمایا جب تم کسی کی غیبت کرتی ہو تو تم اپنے مردہ یعنی مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتے۔ ہم میں سے کتنی خاران ایسی ہیں جو نماز بھی پڑھتی ہیں، جو روزے بھی رکھتی ہیں، یعنی صوم و صلات کی پابند ہیں، ایون کہ نماز تہجد بھی ادا کرتی ہیں، لیکن غیبت کر کے اپنے سارے عمل کو ضائع کر دیتی ہیں، اور غیبت کر کے اپنے عمل کو اس کے نامہ اعمال میں دے دیتی ہیں جس کی وہ غیبت کر رہی۔ ہو سکتا ہے جس کی غیبت کی جا رہی اس نے کوئی نیک عمل نہ کیا ہو، مگر آپ نے اپنا پورا عمل اس کو دے دیا۔ تو اس لیے ضروری ہے، آئیے رمضان المبارک کے مہینے میں یہ عہد کریں کہ آئندہ کبھی غیبت نہیں کریں گے، ہم اپنے نامہ اعمال کو دوسروں کے نامہ اعمال میں منتقل نہیں کریں گے۔ آخر میں حل المشکلات کے لیے جو میں آپ کو بتاؤں گی تو وہ یہ ہے کہ اپنی مشکلوں کے حل کے لیے آج کل جو سب سے زیادہ اور بڑی مشکل ہے وہ کرونا وائرس، اور یہ ایسا مرض ہے کہ پوری دنیا اس میں مبتلا ہو چکی ہے۔ یہ مرض پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے، ہر ملک اس مرض کی وجہ سے پریشان ہے۔ تو اس مرض کا سب ڈاکٹر بھی بے بس ہیں، میڈیکل سائنس بھی بے بس ہے، سب بے بس ہیں، لیکن اللہ ہمارے سامنے اللہ کا دروازہ کھلا ہے، ائمہ معصومین علیہ السلام کا توسل موجود ہے۔ آئیے میں آپ کو ایک ایسا دم اور دعا بتاؤں کہ جس کے کرنے سے آپ اس موذی وبا سے محفوظ رہ سکتی ہیں۔ تو یہ اس کو آپ میں جو بتا رہی ہوں اپنے گھروں کے دروازوں کے انٹرسٹ پہ آپ اس کو لگا دیں لکھ کے، اور اپنے بچوں کو بھی پہنا دیں اور ہر نماز کے بعد پڑھیں۔ تو وہ دعا یہ ہے، اطفی بہا حر الوبا الحاتمۃ والمصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ اور دوسری چیز جو میں آپ کو بتانا ضروری سمجھتی ہوں وہ یہ ہے کہ بخار آج کل اگر ہو جائے یا زکام ہو جائے تو ہم بہت پریشان ہو جاتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے یہ کرونا وائرس کی وجہ سے بخار تو نہیں ہو رہا، اور بخار لمبا ہو جائے تو پھر بھی ڈر لگتا ہے۔ تو جب آپ کو بخار ہو اور یہ بخار اتر نہ رہا ہو تو آپ اپنے بچوں کو خود کو دعائے نور 3 دفعہ پڑھ کے دم کریں، اور دعائے نور کا تعویذ لکھ کے اپنے بچوں کو پہنا۔
امید کرتی ہوں آج کا یہ 10 منٹ کا لیکچر آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد وآل محمد۔